ایک ہوتی ہے تبلیغ، اور خاص طور پر جس کو انگریزی میں کہتے ہیں اسٹریٹ پریچنگ، گلی گلی پھرنا، لوگوں کو خیر کی دعوت دینا، بھلائی کے باتیں کہنا، وعظ و نصیحت کرنا، ایک اسٹریٹ پریچنگ ہے. ایک ہے وہ سیف بدست میدان جنگ میں اور لشکر کی سپہ سالاری کرنا. تو بڑے متضاد کام ہیں دنیا میں. جو وہ کام کرتا ہے وہ یہ کام کیسے کرے گا، اور جو یہ کام کرتا ہے وہ کام کیسے کرے گا؟ لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نقشہ، مکے کی گلیوں میں آپ اسٹریٹ پریچنگ بھی کر رہے تھے، آپ دعوت دے رہے تھے، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو فلاح پا جاؤ گے، تمہیں کامیابی حاصل ہو جائے گی. لیکن وہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر میں ہے، غزوہ احد میں ہے، وہاں آپ سپہ سالاری فرما رہے ہیں. تاریخ نے ایسی کوئی شخصیت اور محمد کے سوا دیکھی ہی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وفداہ آباؤنا وامہاتنا، ہمارے ماں باپ آپ پر فدا ہو، ایسی شخصیت تو کوئی نہیں.